اگر مال میں ملا بڑی فراوانی بیٹے تو اس کی کبھی فکر نہ کریں. اولیاء فرمایا کرتے تھے اولیاء کہ اگر مال ہو تو دو صورتیں ہوں گی, اگر حرام ہوگا تو اس پر عذاب ہوگا, اور مال حلال ہوگا تو حساب ہوگا. چند روزہ زندگی ہے, اس میں کبھی کبھار تنگی تو آئے گی, لیکن بیٹے قبر کی زندگی اس سے کروڑہا گنا زیادہ طویل ہے.